बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। भगवत प्रेमियों, सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। जो मन के बिना कुछ नहीं कर सकता, इन दोनों में मांस में स्थूल सब लोगों को प्रत्यक्ष दिखाई देता है। उसी पर सब प्रकार के शापों, विद्याओं तथा विष शास्त्र आदि विनाश के साधनों का आक्रमण होता है। यह मांस में शरीर असमर्थ, दीन, क्षण भंगुर, चंचल तथा प्रारब्ध आदि के अधीन है। दूसरा मन नामक शरीर है, वह तीनों लोकों में प्राणियों के अधीन होकर भी प्राय अधीन नहीं रहता। यह अपने पड़ोस के सहारे स्थित रहता है। यह दुखों की पहुंच से बाहर होता है। प्राणियों का मनों में शरीर जैसे दो चेष्टा करता है, वैसे वह अपने निश्चय के फल का एकमात्र भागी होता है। मांस में शरीर का कोई भी परोस कर्म सफल नहीं होता, परंतु मनों में शरीर ही की प्राय सभी चेष्टाएं सफल होती हैं, क्योंकि मन ही प्रधान है। इसलिए पुरुष को चाहिए कि वह इस संसार में पुरुषार्थ के साथ अपनी बुद्धि द्वारा ही अपने मन को पवित्र मार्ग में लगावे। श्री राम जो ये परमेष्टि ब्रह्म है, इन्हें तुम पर आत्मा महात्मा का सम सिस्टम ही समझो। सम सिस्टम मन रूप ही जिनका आकार है, वे भगवान ब्रह्मा संकल्प में होने के कारण जिस वस्तु का संकल्प करते हैं, उसी को देखते हैं। जीवों की उत्पत्ति सर्वप्रथम ब्रह्म समष्टि मन ने अविद्या की कल्पना की। अनात्मा में आत्मा का अभिमान होना ही इस अविद्या का स्वरूप है। फिर उन ब्रह्मा ने क्रमश पर्वत, तृण और समुद्र रूप इस जगत की कल्पना की। इस प्रकार यह सृष्टि पर ब्रह्म तत्व से आई है। तीनों लोकों के भीतर वर्तमान संपूर्ण पदार्थों की उत्पत्ति ब्रह्मा से ही हुई है। ठीक उसी तरह जैसे तरंगों की उत्पत्ति समुद्र से होती है, सभी व्यष्टि चेतन शक्तियाँ अर्थात प्राणी वास्तव में स्वर शक्तिमान ब्रह्म से अभिन्न है। जब यह जगत विस्तार को प्राप्त होता है, तब वे ही प्राणी समष्टि मन रूप ब्रह्म से पूर्व कर्मानुसार विकास को प्राप्त होते हैं। ये सब वष्टि चेतन संसरणशील जीव कहलाते हैं। जिस प्रकार की जीव जाति में रहने से जो जीव जैसी वासना और कर्म के अभ्यास में प्रवृत्त होते हैं, उसी जीव जाति की प्राण शक्ति द्वारा वे स्थावर अथवा जंगम शरीर में प्रविष्ट हो रजवीर्य रूपी बीज भाव को प्राप्त होते हैं। तत्पश्चात योनि में जन्म ग्रहण करते हैं। तदंतर वासना प्रवाह के अनुसार अपने कर्म फल के भागी होते हैं। फिर शुभ और अशुभ वासनाओं से युक्त पुण्य पाप कर्म रूपी रस्सियों से जिनका लिंग शरीर बंधा है, ऐसे वे जीव घूमते हुए कभी उत्तम लोकों में जाते हैं और कभी नरकों में गिरते हैं। जीवों की ये सब जातियाँ वासना रूप ही है। कितने ही जीव जिन्हें परमात्मा का ज्ञान नहीं है, वे मोहित रह कर असंख्य जन्म धारण करते हैं तथा जन्म मरण की परंपरा से बंधे रहते हैं। कई जाति के जीव तत्व ज्ञान प्राप्त करके उसी तरह परम पद को प्राप्त हो गए हैं। जैसे वायु से उड़ाए हुए समुद्र के जल बिंदु पुण्य समुद्र के जल में प्रवेश कर जाते हैं,
इस प्रकार परम पद रूप ब्रह्म से संपूर्ण जीवों की गुण और कर्म के अनुसार उत्पत्ति सृष्टि हुई है। यह सृष्टि अनिवार्य भाव और तिरोभाव के कारण क्षण भंगुर है तथा जन्म मरण की परंपरा को प्रकट करने वाली है। वासना रूपी विष की विषमता के कारण दुख रूपी ज्वर को उत्पन्न करने वाली है। अनर्थकारी कार्यों को समाधान करने वाली है। कर्म फल का भोग कराने वाली है। परमार्थ दृष्टि से यह सृष्टि असत्य ही है। यदि तत्व ज्ञान, उसने क्या बोला, आ रहा है कुर्सी ठीक लगाने वाला? करवाती हूँ बोलिए, ऐसा बता। अभी तक तो कोई नहीं आया, बोली करवाती हूँ। अभी तो हम थे, अपने हिसाब से करवा लेते, फिर वो पता नहीं क्या कर जाए। उसको बोल दियो फोन करके कि जब भी कोई आए तो एक बार दीदी को फोन जरूर करो, हो सकता है मैं आ ही जाऊं। एक बार पैर नीचे करो, सो गया पैर ही, ठंड है ना। तो खिलाओ? नहीं नहीं, कुछ लाने की जरूरत नहीं है। देखो, हम जिस इस जगह पे बैठे हैं, हमें चारों तरफ का ज्ञान होना चाहिए, सभी तरह का। जैसे हम कोई उदाहरण दें किसी को, तो ऐसा दे, कोई पास में है, जैसे हम बैठे सत्संग कर रहे हैं, हमारे घर गृहस्थी में भी होते हैं, रिश्तेदार भी होते हैं, बहुत समझने की बात है ये। तो जब कोई भी हम किसी को उदाहरण दें किसी भी बात का, तो कोई अच्छी चीज़ का उदाहरण हो तो हम उसको उनके मुंह पे बोल सकते हैं, क्योंकि उनको उससे तकलीफ नहीं होगी। और कोई चीज़ सही ना हो और उसका उदाहरण कोई दे तो उसको तकलीफ होगी। क्यों? हमारे अंदर विचारों की वो होती है, विचार चलते हैं हमारे अंदर, पता है ना। तो इसलिए जैसे हम बोलने में तो फटाक से कुछ भी बोल देते हैं, पर बहुत सोच के बोलना चाहिए। क्या समझ में आया? कुछ समझ में आया? क्या समझ में आया? किसी को भी कुछ समझ में नहीं आया? इतना ही समझ में आया दीदी, कोई भी काम है, किसी को भी कुछ बात बोले तो सोच विचार के बोलना चाहिए, नहीं तो मौन रहना चाहिए। उदाहरण भी देना हो तो हाँ, सोच समझ के ही देना चाहिए। अच्छी चीज है तो मुंह पे भी दे सकते हो, अच्छी चीज सही चीज नहीं है तो उसके मुंह पे मत बोलो। जो बैठा हुआ इंसान है उसको बुरा लग जाए, उसको तकलीफ दे रहे हो तुम। क्यों? शब्द ऐसी है, बात ऐसी है, समझ गए? क्या समझ में आया? हाँ, उसको तकलीफ होएगी तो भगवान को ही तकलीफ होएगी। नहीं समझ में आया अभी भी? जब चोट खुद पे लगती है ना तभी समझ में आता है। जब भूख लगती है खुद को, जब भी पेट में, जब दूसरे की भूख समझ में आती है। ये संसार का नियम है। समझो, किसी के बच्चा हुआ या किसी के बच्चे की सगाई हुई या किसी बच्चे ने पढ़ाई में उन्नति करी, तरक्की करी और वो अच्छी जॉब पे लग गया, अच्छी बिजनेस कर रहा है, तो हम मुंह पे भी बताएंगे किसी को भी, ये उसका बच्चा इतना होशियार निकला, ऐसे ऐसे हुआ। ये उदाहरण होते हैं, बताना होता है। कोई घटना घटती है तो उसको किसी के मुंह पे ऐसी बात मत बोलो, उसका नाम लेके मत बोलो कि वो उसके ऊपर उसका दिमाग चलने लग जाए। क्या समझ में आया? उसको फिर तकलीफ होएगी, उसका दिमाग चलने लग जाएगा। उसको अगर मुंह पे उनकी कुछ बात बोलेंगे, किसी के भी कभी भी नहीं, रिश्तेदारी में भी नहीं, सत्संग में भी नहीं। हाँ, तो उसको तो तकलीफ होएगी ना। पर ही लेके देखो, अपने को कोई बोलेगा तो अपने को तकलीफ होगी ना। और हम बोलने के समय सोचते नहीं हम बोल क्या रहे हैं। लेकिन सत्संग में जुड़ने के बाद दीदी सोच के ही बोलते हैं। अब तो ऐसा हो गया ना मन में कि अपने को नहीं, किसी को कुछ बोलना ही नहीं। सत्संग में आने के बाद बहुत ज्ञान हो गया। आपको कोई बात समझानी है तब भी इस तरीके से मत समझाओ कि सामने कोई बैठा उसको ही उदाहरण देके उसको ही बोलो तुम। समझ गए? हम तो बात कर रहे हैं, हम तो पूछ रहे हैं भाई क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो ये थोड़ी तुम उसी का ही नाम लेके उस तरीके से बोलो, तो ये सही नहीं है। ना घर में सही है, ना रिश्तेदारी में सही है, ना सत्संग में सही है।
کہیں پر بھی بیٹھو اچھی چیز اس کے منہ پہ بول سکتے ہو تو اس کو خوشی ہوگی، اور ویسے کوئی چیز گھٹنا گھٹی ہے کوئی بولو تو اس کو تکلیف ہوگی کہ یہ ادہرن ایسے کیوں دیا گیا، بس اتنی بات ہے۔ روپی کلاڑی سے جڑ سہت اس لتا کو کاٹ ہی دیا جائے تو پھر یہ پنپ نہیں سکتی۔ کیا چیز؟ لتا جڑ سے کاٹ دے، جیسے اپنے من میں برائی کاٹ دے۔ کرم پھل شری رام جیسے ورکش سے پھول اور اس کی سگندھ ایک ساتھ ہی اتپن ہوتے ہیں، اسی پرکار سرشٹی کے آدی میں پرم پد روپ برہم سے کرم اور کرتا دونوں ہی ایک ساتھ پرگٹ ہوئے۔ جیسے پھول اور گندھ ایک دوسرے سے ابھن ہے، اسی طرح پروش کرتا اور کرم پرسپر ابھن ہے۔ یہ سنکلپ وکلپاتمک من وکاس ہی کرموں کا کارن ہے، اسی کے انوسار پھل پراپت ہوتا ہے۔ من کے سنیوگ کے بنا کیے ہوئے کرم پھل دائک نہیں ہوتے۔ سرشٹی کے آرمبھ میں برہما سے جب من روپی تتو اتپن ہوا تبھی اس من کے سنکلپ کے انوسار جیو کا کرم بھی اتپن ہوا، اور جیو پورو واسنا کے انوسار دیہ والا ہونے کے کارن دیہ میں اہم بھاو سے استھت ہے۔ اس جگت میں کریا کا ہونا ہی ودوانوں دوارا کرم بتایا گیا ہے۔ یہ کریا من کا ہی سنکلپ ہونے کے کارن من روپ ہی ہے، نہ ایسا کوئی ورت ہے، نہ آکاش ہے، نہ سمندر ہے، اور نہ ایسا کوئی لوک ہے جہاں کیے ہوئے اپنے کرموں کا پھل نہیں پراپت ہوتا۔ تاتپریہ یہ ہے کہ کرموں کا پھل اوشیہ بھاوی ہے۔ گیان پوروک کیا ہوا کرم چاہے پورو جنم کا ہو یا اس جنم کا، یہ کریا روپ پرشارتھ ہی پروش کا پرم پریتن ہے، وہ کبھی نشفل نہیں ہوتا۔ جو مکت پروش ہے اسی کے کرم کا ناش ہونے پر من کا ناش ہوتا ہے، من کا ناش ہی کرم کا ابھاؤ ہے۔ جو مکت نہیں ہے اس کے کرم اور من کا ناش کداپی نہیں ہوتا۔ منوناش، من کا ناش کیسے ہوتا ہے، اس کو کیسے سمجھیں گے ہم؟ من کا ناش تو بھگوان میں ہی لگے رہیں گے، سادھنا سمرن۔ دیکھو ہم جتنی جلدی بولتے ہیں نا تو ہم نے اندر میں اس کا ہوم ورک نہیں کیا ہوا ہے۔ سادھنا سمرن کرنا آسان نہیں ہے، پہلے وشے وکاروں سے تو اپنے آپ کو جیتو۔ جب تک ہمارے اندر واسنا ہے، اچھائیں ہے، کرودھ ہے، لوبھ ہے، موہ ہے، اہنکار ہے، اور ہمیں یہی نہیں پتا کب کیا بولنا ہے، اتنی چیزیں بھی ہمیں گیان نہیں ہے ابھی تک، تو ہم بھگوان کی بھکتی کیسے کریں گے؟ بھگوان کی بھکتی پتہ ہے کیا ہے؟ بھیتر سے شدھ رہنے کا ارتھ پتہ ہے کیا ہے؟ کسی کو اتنا بھی کشٹ میرے سے نہ پہنچے۔ تو اتنی جاگرتی کب ہوتی ہے؟ جب چت ایک دم شدھ ہو جائے اور سروتر پریم ہو جائے سب سے، تب وہ پرماتما نظر آتا ہے اپنے اندر۔ پھر وہ کسی سے کوئی ایسی ہے کوئی ویوہار کچھ غلط کچھ نہیں ہوتا اس سے، نہ سنسار سے کوئی اچھا رہتی ہے، کیونکہ سنسار کی اچھا تو دکھوں کا ہی گھر ہے۔ بھگوان کے اندر من لگانا ہی آنند اور شانتی ہے، تو وہ جب ہی لگے گا جب تک چت ایک دم شدھ اور من نرمل نہیں ہو جاتا۔ اور اس کے لیے ابھیاس کون سا ہے کہ ہم جو بات کہہ رہے ہیں یہ میں نے اپنے اوپر لگائی ہوئی یہ باتیں جو میں بتا رہی ہوں۔ جب ہم نیچے بیٹھتے یہ گیتا پڑھتے تھے، دلی کی بات ہے یہ بہت پرانی، تو ہم یوگ وششٹھ گیتا پڑھتے تھے، تو جو گیتا میں وانی آتی تھی، جو ستسنگ میں وانی چلتی تھی، تو جو میں ستسنگ میں جاتی تھی 3 ٹائم میں سن کے آتی تھی، تو میں سوچتی جو چیز میں دوسروں کو بتا رہی ہوں کیا میں نے میرے چت نے وہ دھارن کر لی؟ کیا مجھے کرودھ نہیں ہے؟ کیا مجھے بھے نہیں ہے؟ کیا میری اچھائیں نہیں ہے؟ کیا مجھے موہ نہیں ہے؟ یہ سب میں اپنے اندر سوچتی تھی، اپنا نوارن۔ جب مجھے پتا چلا میں تو ابھی ویسے ہی ہوں جیسے بولتی ہوں، وہ سب تو میرے اندر ہے نہیں، تو میں نے کس کی انکوائری پہلے شروع کری؟
خود کی. تب مجھے پتا چلا کرودھ کیوں آیا, اچھا کیوں ہوئی, نرچھا والا کیسے بنے, سوارتھی نہیں بننا ہے. تو یہ بھیتر میں کیسے پتا چلا کہ جب مجھ سے کوئی یہ ساری چیزیں کرے تو مجھے کیسا لگے گا. میرے سے جیسے میری کسی سے کچھ اچھا ہے اور وہ انسان میرے سے اچھا کرے وہی کی وہی, تو مجھے کیسے لگے گا. جب میں خود بھی کھا رہی ہوں تو دوسرے کو کیا دوں گا. میں داتار ہوں تو ہی تو دے سکتا ہوں. تو اپنے آپ کو داتار بنانا ہے, بھکاری نہیں بنانا. داتار کون ہوتا ہے؟ دینے والا. آپ من سے بھی دے سکتے ہو, تن سے بھی دے سکتے ہو, دھن سے بھی دے سکتے ہو, کسی طرح کا بھی پرشارتھ آپ کر سکتے ہو. یہ آپ کا اپنا کمائی ہوئی آپ کی طاقت ہے, بھکتی ہے, گیان ہے, ویراگ ہے, یہ آپ کا اپنا ہے. اس میں کوئی دوسرا نہیں ہے, بھیتر کی چیزیں ہیں یہ ساری. تو جب تک ہمارے چت کے اندر پریورتن نہیں آ جاتا, شدھی نہیں آ جاتی, تب تک ہم خالی بولتے ہیں, اس چیز کو ہمارے چت نے گرہن نہیں کیا ہے. اس لیے ستسنگ کی وانی جب چلتی ہے تو آپ کوشچن کر سکتے ہو. آپ اپنا آنسر جو بتاتے ہو تو تب بتاؤ جب اس استری کو آپ نے دھارن کر لیا. سمجھ گئے؟ سب بول دیں گے بھگوان میں من لگانا چاہیے, اب تو ہمارا لگ گیا. اندر میں جا کے جھانکو, لگ گیا کہ نہیں لگا. لیکن دیدی پریورتن بہت آ گیا ہم لوگ میں. جیسے ستسنگ میں جڑنے کے بعد پہلے میرے کو نہیں تھا کچھ بھی, ہاں ابھی میرے کو بہت پریورتن آ گیا کہ کوئی کچھ بھی کرے کوئی نہیں کرے, اپنے کو کچھ نہیں بولنا ہے, اپنا اپنا اندر دیکھنا ہے پہلے اپن کیسا ہے. ایسا ہو گیا من میں دیدی. ہاں تو تمہارا خالی گھڑا تھا, اس میں کچھ بھرا ہوا نہیں ہوگا, تو وہ جلدی سما گیا اس میں. یہ بودھ سمجھ گئے, کوئی چیز بھرا ہوا ہے تو پہلے اس کو خالی کرنا پڑتا ہے برتن کو. ہمارے اندر نہیں سنسار دیدی, اب کے تو ہر وکار. طرح سے خالی کر رہے ہیں. ایسے سوچتے کہ بھائی اپن کسی کا کچھ بھی نہیں اپن بولے نہ کسی کا کچھ کرے اپن. ایسا ہو گیا اب من میں. 2-3 سال ہو گیا نا جوڑا ہوا ستسنگ میں, تو تھوڑا پریورتن تو آتا ہی ہے وہ دیدی. شانتی تو آپ کو ہی ملے گی. میرے کو ہی مل رہی ہے نا. ہاں, کیونکہ وہ شانتی آنند تو ہمارا ہی ہے اپنا. خود کا ہی ہے نا وہ تو. بولیے شری ست گرو مہاراج کی جے, سچے دربار کی. اپنی مکتی کا سادھن تو کر باورے, اپنی مکتی کا سادھن تو کر باورے. اس تن کا تو کوئی بھروسہ نہیں, اس تن کا تو کوئی بھروسہ نہیں. جانے کس وقت یہ پنچھی اڑ جائے گا, اس جیون کا کوئی بھروسہ نہیں. جانے کس وقت یہ پنچھی اڑ جائے گا, اس جیون کا کوئی بھروسہ نہیں. اپنی مکتی کا سادھن تو کر باورے, اپنی مکتی کا سادھن تو کر باورے. یہ کایا تو پنچ تتو کا میل ہے, یہ جیون دو سواسوں کا میل ہے. یہ کایا تو پنچ تتو کا میل ہے, یہ جیون دو سواسوں کا میل ہے. سانس رک جائے گی دم نکل جائے گا, سانس رک جائے گی دم نکل جائے گا. اس تن کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, اس تن کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. کچھ کرنے کا وقت نکال جا رہا, کچھ کرنے کا وقت نکلا جا رہا, پل پل تیرا جیون گھٹتا جا رہا, پل پل تیرا جیون گھٹتا جا رہا. لاکھوں کو کھا گئی ایک تجھے کھا جائے گی, لاکھوں کو کھا گئی ایک تجھے کھا جائے گی. موت گین کا کوئی
بھروسہ نہیں، موت گین کا کوئی بھروسہ نہیں، اس تن کا کوئی بھروسہ نہیں، اس تن کا کوئی بھروسہ نہیں۔ تو ایشور ملن کا یتن کر موہن، تو ایشور ملن کا یتن کر موہن، چڑھا پربھو کے چرنوں میں شردا سمن، چڑھا پربھو کے چرنوں میں شردا سمن، جانے کس وقت آ جائے دوڑے فضا، جانے کس وقت آ جائے دوڑے فضا، اس گلشن کا کوئی بھروسہ نہیں، اس گلشن کا کوئی بھروسہ نہیں، اپنی مکتی کا سادھن تو کر باورے، اپنی مکتی کا سادھن تو کر باورے۔ بولیے سری آشوتوش مہاراج کی جے، سچے دربار کی جے۔